मैं बिला तासीर मौलाना मोहम्मद अहमद साहब को बोलता हूं कि जो चुनाव में इनका इंसाफ ریلی کے شرکاء کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے علامہ الحاج عبدالوحید اختر صاحب کی آواز پر لبیک کہتے ہیں میں سنوں کہ وہ اس تقریب سے مختصر سا کتاب کے ساتھ ہوں والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم محمد وآله وأصحابه الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے رحمت اللہ علیہ نے یہ علیحدہ مملکت حاصل کی تھی جس کا مقصد تھا قرآن و سنت کا نفاذ جس کا مقصد تھا کلمہ طیبہ کی سربلندی اور جس کا مقصد تھا امانت و دیانت کے ساتھ میڈیا کلب کے جتنے بھی نمائندے یہاں پر موجود ہیں ایک ایک کا نام لے گا مشکل ہو جائے گا میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جتنے بھی پریس کلب ہیں ہم سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جماعت اسلامی یوتھ کی طرف سے یہاں پر جتنی بھی یوتھ نوجوان دور دراز سے یا قریب سے سفر کر کے میری آواز پر لبیک کہتے ہوئے یہاں پر آئے ہیں قسم با خدا میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا کچھ شریر لوگوں نے ہماری ریلی کو خراب کرنے کی کوشش کی ایک بھی ٹائم رکھا ان کو شرم نہیں آئی لیکن اس کے باوجود میں نے اعلان کیا تھا کہ ہم تاریخ رقم کریں گے ہم نے تاریخ رقم کی ہے لوگوں کو ہم نے ان کا خطور جواب دیا ہے الحمدللہ اور ایک اہم اعلان آپ اس تپتی دھوپ میں یہاں پر تشریف لائے ہیں ہم آپ کی خدمت کیے بغیر آپ کو اجازت نہیں دیں گے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کے لیے ریفریشمنٹ کا بھی اہتمام ہے
ہم نے آپ کو نکالا ہے وہ پسینہ ہم وہاں پہ پورا بھی کریں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے میرے بھائیوں وہاں پر ایک بہت اچھی تقریب منعقد کی جا رہی ہے جو میٹرک کے طلبہ ہیں جنہوں نے پوزیشنیں حاصل کی ہیں ان کے سامنے ہر قوم کے لیے ہر ملت کے لیے چند ایک ایسے دن مقرر ہوتے ہیں کہ جن کا تذکرہ سمجھ میں آ کے بھی ایمانی عزت کا ابھرنے لگتا ہے سامعین محترم 14 اگست یوم آزادی یہ ہمارے ان شہدا کی نعم البدل ہے یہ ہمارے ان شہدا کی قربانیوں کا نعم البدل ہے کہ جنہوں نے ونور عرشه وزينة فرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. نصيب میں نے جہاد کی طرف کام چاہتا ہوں میاں مظفر خان صاحب کی قیادت میں جاری شام ملان دے دیے انہاں کو پکڑو تھا کو پکڑو